إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام اور بہنوں اللہ رب العالمین نے بندوں کے رزق کا ذمہ لیا ہے اور ایک انسان اللہ تعالیٰ کا محتاج ہے ہدایت کے معاملے میں بھی اور اپنی دنیا کی ضرورتوں کے معاملے میں بھی لہذا جیسے آپ نے سنا قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو سکھلایا کہ ہم اللہ تعالیٰ سے دونوں چیزیں مانگیں ہم اللہ سے کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں انسان کی زندگی کا مقصد اللہ کی عبادت ہے اور اس عبادت کی ادائیگی میں انسان کی دنیا کی ضرورتیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصرت کا انسان اللہ کا محتاج ہے جب تک اللہ تعالیٰ اس کی مدد نہ کرے وہ اللہ کی عبادت نہیں کر سکتا ہے اسی طرح سے دنیا میں جو ضرورتیں اس کی ہیں کھانا پینا لباس اور اسی طرح سے دوسری ضرورتیں یہ اگر اس کے پاس نہ ہوں تو بھی انسان کی عبادت میں رکاوٹ ہو جاتی ہے لہٰذا ان دونوں چیزوں کے لیے ایک انسان اللہ کا محتاج ہے جب تک اللہ اس کی مدد نہ کرے نہ وہ اللہ کی عبادت کر سکتا ہے نہ وہ دنیا کی ضرورتیں دنیا کی حاجات حاصل کر سکتا ہے جو اس کی دنیا کی ضرورتیں ہیں وہ بھی اللہ کے بغیر پوری نہیں ہو سکتی ہیں اور جو آخرت کی ضرورت ہے وہ بھی اللہ کے بغیر پوری نہیں ہو سکتی ہے لہٰذا ایک انسان کو اللہ تعالیٰ ہی سے اپنا رزق طلب کرنا چاہیے لیکن رزق کا معاملہ یہ ہے کہ رزق حلال بھی ہوتا ہے حرام بھی ایک انسان حلال طریقے سے بھی رزق حاصل کر سکتا ہے اور حرام سے بھی لیکن اللہ تعالیٰ نے حرام رزق کو منع کر دیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم حلال ہی کو حاصل کریں پھر اس حلال رزق کا مسئلہ یہ ہے کہ بعض غلطیوں کی وجہ سے اس رزق کی برکت اٹھ جاتی ہے اور بعض اعمال کے نتیجے میں تھوڑا رزق بھی انسان کے لیے کافی ہو جاتا ہے انسان کو چاہیے کہ دنیا میں ایسے اسباب اور وسائل اختیار کرے کہ چاہے اس کی کمائی تھوڑی ہو چاہے اس کی چیزیں تھوڑی ہوں لیکن اللہ تعالیٰ اسی میں ایسی برکت ڈال دے کہ وہ اس کے لیے کافی ہو جائے اس کو برکت کہتے ہیں برکت کے معنی ہے خیر کا زیادہ ہونا اور اس میں بقا پیدا ہونا کہ ایک چیز بڑھ جائے اور وہ کافی ہو جائے لہٰذا ایک انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ملنے والی برکت کے لیے وہ اعمال کرے جن سے برکت ملتی ہے برکت دنیا میں کہیں اور نہیں ملتی ہے کہ ایک آدمی کسی کاؤنٹر پر جا کر کہے مجھ کو برکت دیجئے نہیں ہو سکتا ہے کوئی بٹن دبا دے کوئی مشین بنا لے دنیا میں برکت نہیں ملتی ہے برکت اللہ کے دیے بغیر نہیں ملتی ہے لہٰذا انسان کو اللہ ہی سے برکت کی دعا کرنا چاہیے اور وسائل اختیار کرنا چاہیے جس سے برکت ہوتی ہے آج کی اس گفتگو میں بڑے ہی اختصار کے ساتھ ہم وہ اسباب دیکھیں گے جن سے انسان کے رزق میں برکت ہوتی ہے کھانا پینا لباس دنیا کی چیزیں مال و متاع اس میں جو بھی دنیا کی چیزیں انسان کی ہیں جو ضروریات ہیں ان ضروریات میں اللہ کی طرف سے برکت کیسے آتی ہے کیسے آدمی کا رزق بڑھتا ہے ایک ایک کر کے ہم اس کو انشاءاللہ دیکھنے کی کوشش کریں گے ایک ایسا دور ہے جس میں انسان بڑی پریشانی اور تنگیوں میں جی رہا ہے مسائل ایک کے پیچھے ایک انسان کے آتے ہیں اور
اس میں زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ چاہے کمائی کتنی ہی کیوں نہ ہو، اللہ رب العالمین کی طرف سے اس میں ایسی برکت ہو کہ وہ کافی ہو جائے، اور اللہ نے اس کا راستہ بتلایا۔ لہٰذا اس کا راستہ وہ اعمال ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے بتلائے ہیں، ان اعمال کا اہتمام زندگی میں آدمی لائے، زندگی میں برکت آئے گی، کسی کی بھی زندگی میں آ سکتی ہے۔ اس کے لیے کسی آدمی کا عرب ہونا یا پڑھا لکھا ہونا یا اس طرح سے کوئی خاص اس میں صفت ہونا ضروری نہیں ہے، ہر آدمی اگر ان اعمال کا اہتمام کرے برکت کا حقدار ہو جاتا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں وہ اعمال کیا ہیں، وہ چیزیں کیا ہیں جن سے برکت ملتی ہے۔ نمبر ایک، ایمان۔ ایمان کی پختگی آدمی میں ہو، اس کا یقین مضبوط ہو اللہ پر، اللہ کی بات پر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر۔ تو ایمان اگر زندگی میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ ایمان کی پختگی کے مطابق اس کی زندگی میں برکت ڈالتا ہے۔ اسی طرح سے تقویٰ بھی ہے کہ ایک انسان ایمان کے ساتھ ساتھ اللہ سے ڈرنے والا ہو، اس کی زندگی میں پابندی ہو، وہ اللہ کے حکموں کو توڑنے کی بجائے اللہ کے حکموں کا خیال اور لحاظ رکھنے والا ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ۔ سورہ الاعراف آیت نمبر 96 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى، اگر یہ بستیوں والے آمَنُوا وَاتَّقَوْا، ایمان لے آتے اور پرہیزگاری والی زندگی گزارتے، دو کام کرتے، ایمان اور تقویٰ اگر ان کی زندگی میں آ جاتا، لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، ان کے لیے ہم آسمان اور زمین سے برکت کے دروازے کھول دیتے، ہم ان پر برکتیں نازل کرتے، ہم ان کے لیے برکت کا دروازہ کھول دیتے آسمان سے بھی اور زمین سے بھی۔ کب؟ جب ان کی زندگی میں، اگر ان کی زندگی میں ایمان ہوتا، اگر ان کی زندگی میں تقویٰ ہوتا۔ معلوم ہوا کہ پہلا سبب زندگی میں برکت آنے کا کیا ہے، کہ آدمی اپنے ایمان کو اونچا کرے، آدمی اپنے ایمان کو بہتر بنائیں، پکا اور پختہ بنائیں، اور اسی طرح سے زندگی میں تقویٰ لائے، حرام چیزوں سے بچنے والا ہو، گناہوں سے بچنے والا ہو، اللہ کی نافرمانی سے وہ بچنے والا ہو۔ جب آدمی برائیوں سے بچتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھلائیوں میں برکت ہوتی ہے۔ جس قدر انسان کی زندگی سے برائیاں نکلتی چلی جاتی ہیں، اس قدر اس کی زندگی میں بھلائیاں اور اللہ کی طرف سے برکتیں آتی ہیں۔ لہٰذا پہلی دو چیزیں یا پہلی بنیاد جو ہے برکت کے لیے کیا ہے، ایمان اور پرہیزگاری، برائیوں سے بچنا اور ایمان کو پختہ بنانا۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے جو اسباب بتلائے ہیں ان میں ایک سبب ہے خیر کے کاموں میں خرچ کرنا۔ بظاہر دکھائی دیتا ہے کہ دینے سے مال کم ہوتا ہے، لیکن دینا ظاہر میں ہے اور بڑھنا باطن اور غیب میں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے، اللہ کے دین کے لیے، غریبوں اور فقیر اور محتاجوں کے لیے جب ایک انسان اپنے مال میں سے کچھ خرچ کرتا ہے، انفاق جس کو آپ کہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے اس میں برکت ڈالتا ہے۔ یہ برکت بظاہر دکھائی نہیں دیتی، اگر دکھائی دیتی تو سبھی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت ملتی ہے اللہ کی خاطر خیر کے کاموں میں خرچ کرنے سے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُ وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، جو بھی چیز تم خرچ کرتے ہو، جو بھی چیز تم دین کی خاطر غریبوں میں، فقیروں میں، جس کو بھی خرچ کرتے ہو دوسروں پر، تو اللہ تعالیٰ فَهُوَ يُخْلِفُ، وہ تم کو واپس اس کو لوٹاتا ہے، وہ اس کو پلٹا کے تم کو پھر سے دیتا ہے۔ وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، اس لیے کہ وہ بہترین رزق دینے والا ہے۔ یہاں پر اللہ نے بتلایا کہ جب تم اللہ کے لیے دیتے ہو تو اللہ بھی تم کو دیتا ہے۔ تو اللہ سے پانے کے لیے کھونے کی تیاری انسان کے پاس ہونی چاہیے۔ ہم کھونا نہیں چاہتے ہیں، لہٰذا اللہ کی طرف سے برکت بھی نہیں ملتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں قال اللہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیا، انفق یا ابن آدم انفق علیک، اے آدم کے بیٹے تو خرچ کر، میں تجھ پر خرچ کروں گا، تو خرچ کر، یعنی بھلائی کے کاموں میں تو خرچ کر، میں تجھ پر خرچ کروں گا۔
تو اللہ سے رزق پانے کے لیے انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ کے بتائے ہوئے راستوں میں رزق خرچ کرے۔ دینے سے بڑھتا ہے، حالانکہ دنیا میں دکھائی دیتا ہے کہ دینے سے گھٹتا ہے۔ تو ایک انسان کے لیے رزق کی برکت کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ جہاں کہیں اس کے لیے موقع ہو، بہت زیادہ نہ صحیح، تھوڑا بھی ہو، لیکن وہ اپنے ہاتھ کو باندھ کے نہ رکھے، اپنے آپ کو بخل کے راستے پر نہ ڈالے، بلکہ سخاوت اس کے اندر ہو۔ تو اس حدیث سے جس کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے، معلوم ہوتا ہے کہ خیر کے کاموں میں خرچ کرنے سے اللہ کی طرف سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ نمبر تین، تجارت میں سچائی اور دھوکے بازی سے پرہیز۔ تجارت میں سچائی اور امانت داری، یہ بھی انسان کے رزق میں برکت لاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، البیعان بالخیار ما لم يتفرقا، تجارت کرنے والے، لین دین کرنے والے، ڈیل کرنے والے، ان کو اختیار ہے، چاہے تو ڈیل پکی کریں، چاہے تو پھر اس کو کینسل کریں۔ کب تک؟ ما لم يتفرقا، جب تک کہ دونوں الگ نہیں ہوتے۔ جب تک دونوں ساتھ میں ہیں، بات چل رہی ہے، تب تک کے اختیار ہیں۔ ایک بار ڈیل پکی کرنے کے بعد پھر اختیار نہیں ہے۔ تو کہا کہ البیعان بالخیار ما لم يتفرقا، اور آگے کیا فرمایا، فَإِن صَدَقَا وَبَيَّنَا بُورِكَ لَهُمَا فِي بَيْعِهِمَا، اگر وہ اپنی بات میں سچائی کا اہتمام کریں اور اپنی چیز کی اصل حالت بیان کر دیں، تو ان کی تجارت میں، ان کے لین دین میں برکت ڈالی جاتی ہے۔ مثلا آپ پھل بیچ رہے ہیں، آپ کے پھل میں خرابی ہے، اس کا عیب چھپا کے دھوکہ دے کے آپ نے دے دیا، تو آپ کی ڈیل کی برکت چلی جائے گی۔ کیوں؟ اسی لیے کہا، وَإِن كَذَبَا وَكَتَمَا مُحِقَتْ بَرَكَتُ بَيْعِهِمَا، اگر وہ اپنی چیز کے عیب کو چھپائیں اور جھوٹ بولیں، تو ان کی تجارت کی برکت اٹھا لی جاتی ہے، بلکہ مٹا دی جاتی ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ تجارت میں جب جھوٹ اور دھوکہ آتا ہے، جھوٹ اور تلبیس آتی ہے، اللہ تعالیٰ تجارت کی برکت مٹا دیتا ہے۔ لیکن جب تجارت کے اندر سچائی آتی ہے اور اس کے اندر ایک انسان اپنی چیز کو بیان کر دیتا ہے، بھائی میری چیز اس ریٹ کی ہے، میری چیز اس لیول کی ہے، یہ نہیں کہ دھوکہ دے، اس میں عیب ہے، اس میں یہ پرابلم ہے، لینا ہے لو، ورنہ مت لو۔ سامنے والا پوچھ رہا ہے کہ بھائی چیز، یہ نقصان تو نہیں ہوگا، اس میں یہ پرابلم تو نہیں ہے؟ کہہ رہے نہیں صاحب، کچھ نہیں ہوگا۔ اور جیسی خریدا، واپس آیا، بھائی اس میں پرابلم ہو رہا ہے، کاؤنٹر چھوڑ دیا، آپ واپس آنا نہیں، لیتے وقت دیکھنا چاہیے تھا، آپ ہی تو بولے تھے اچھا ہے۔ بھائی ہم بولے، لیکن آپ کو دیکھنے کے لیے بھی تو بولے تھے، دیکھ کے لے لو، بعد میں ہم نہیں ذمہ دار۔ تو آدمی اپنی چیز کا عیب چھپائے تو اللہ تعالیٰ اس کی برکت کو اٹھا لیتا ہے، اس کی برکت مٹ جاتی ہے۔ اور ایسے آدمی سے لوگ خریدتے بھی نہیں ہیں، ایک بار دھوکہ کھاتے ہیں، بار بار اس کے پاس نہیں جاتے ہیں۔ لیکن ایک آدمی تاجر ایسا ہو کہ وہ چیز صحیح دیتا ہے، اور اگر اس میں کوئی کمی ہے تو بتاتا، صاحب آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے، آپ یہ لو، یہ زیادہ اچھا آپ کے لیے، پیسہ آپ کا ضائع ہو جائے گا۔ وہ آدمی بھروسہ جب اس پر کرتا ہے، یہ آدمی اچھا ہے، دس آدمی کو اس کے پاس بھیجتا ہے کہ وہ دے گا تو صحیح دے گا۔ لہذا تجارت میں سچائی اور بیان، وضاحت، اس کے ذریعے سے برکت آتی ہے۔ اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ آج آپ مارکیٹنگ کے نام پر دیکھیں، ایک انسان غلط چیز کو بھی لوگوں کو بیچ دیتا ہے اور دھوکہ دے دیتا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں نے تجارت میں نفع کمایا، چاہے اس کی تنخواہ بڑھ جائے، چاہے اس کا مال بڑھ جائے، لیکن اگر مال بڑھ کے اس کی برکت مٹ جائے تو زیادہ مال بھی انسان کے لیے کافی نہیں ہوتا ہے۔ لیکن اگر تھوڑی چیز ہو اور اللہ اس میں برکت ڈال دے، تو جتنا ضرورت ہے اللہ اس کم میں بھی پوری کر دیتا ہے۔ اصل چیز برکت ہے، صرف زیادتی نہیں۔ لہذا آدمی کو چاہیے کہ اپنی تجارت میں سچ کا اہتمام کریں تاکہ دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب ہو۔ جھوٹ نہ صرف دنیا میں ذلیل کرتا ہے بلکہ آخرت میں بھی ناکام کرتا ہے۔ نمبر چار، عبادت کے لیے فراغت۔ تجارت انسان کی عبادات کو خراب کرتی ہے۔ ایک انسان تجارت میں ایسا لگ جاتا ہے، ایک آدمی فری ہے، پانچ وقت کی نماز کے لیے مسجد میں آ رہا ہے،
امام صاحب دیکھ کے خوش، کیا نوجوان ہے، ہر وقت مجھ سے بھی پہلے مسجد میں آتا ہے، لیکن پھر اچانک وہ غائب ہو جاتا ہے۔ امام صاحب کو کہیں راستے میں ملتا ہے، بھائی بہت دن سے دکھائی نہیں دے رہے، کیا ہوا؟ جاب مل گیا۔ تو پہلے کیا تھا، بیکار پڑا ہوا تھا، کچھ کام نہیں تھا، نماز پڑھتا تھا، اب واقعی کام مل گیا، اب نماز کی ضرورت نہیں۔ تو اب یہ حال جو مسلمانوں کا ہے کہ ہم دین کو بھی دنیا کے لیے استعمال کرتے ہیں، دین بھی ہمارے لیے دنیا کی ترقی کا ذریعہ ہے کہ بھائی کوئی ایسی دعا بتلاؤ جس سے کیا ملے، دنیا ملے، تو ہم دعا بھی مانگ رہے ہیں دنیا کے لیے، ایسی نماز بتلا دو جس کے ذریعے سے دنیا میں ترقی ہو، جاب لگے، کام ملے، تو ہم نمازیں بھی کیوں پڑھ رہے ہیں، تاکہ ہم کو دنیا ملے۔ یہ حال نہیں ہونا چاہیے۔ اور جیسی دنیا مل گئی، جس چیز کے ذریعے سے دنیا ملی وہ بھی چھوڑ دیتا آدمی۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، ایک حدیث قدسی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یقول اللہ سبحانہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے، یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، تفرغ لعبادتی، میری عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر، اپنے اوقات میں سے وقت نکال میری عبادت کے لیے، اپنے سینے کو میری بندگی کے لیے تیار رکھ، مجھ کو بھول مت، میری بندگی سے فرار اختیار مت کر، تفرغ لعبادتی، میری عبادت کے لیے فارغ ہو، املا صدرک غنن واسد فقرک، میں تیرے سینے کو غنی کر دوں گا، تیرے دل میں محتاجی کا احساس نہیں ہوگا، اور واسد فقرک، اور میں تیری فقیری کو بھر دوں گا یا مٹا دوں گا، میں تیری فقیری کا تدارک کروں گا، بھرپائی کروں گا، اس کو مٹاؤں گا، تو تیرے دل کو بھی غنی کروں گا، اور مال کے اعتبار سے تیری فقیری کو بھی ہٹا دوں گا۔ کب؟ تو میری بندگی کے لیے تیار رہے، میرا بندہ بنا رہے، سب کی غلامی سے نکل کے میری غلامی اختیار کر۔ آج حال کیا ہے، بھائی میرے باس نے بلایا ہے، تو آج چھٹی ہے پھر بھی جا رہا، باس نے بلایا کیا کروں۔ اور اللہ رب العالمین دن میں پانچ مرتبہ ندا لگ رہی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے، سب سے بڑا، حقیقی بڑا، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، نماز کا احساس نہیں، پانچ بار بلا کے بھی نہیں جا رہا، اور وہاں ایک فون آیا، مس کال دیکھا، بھائی مس کال دیکھا باس کا تو کچھ ہوگا بھائی، کر کے تو فون کیا ہے، خود سے کال کر رہا، صاحب کیا بات ہے، ذرا آ جاؤ آفس پہ کام ہے تھوڑا، یہ نہیں بولتا کیا چھٹی کا دن ہے آج، آج کیسا غلطی تو نہیں کر رہے آپ مجھ کو بلا کے، نہیں ٹھیک ہے صاحب، آیا، بیوی کو بولتا جا رہا میں، ہاں اور کیسے جا رہے آج، جانا تھا، باس نے بلایا ہے، باس نے بلایا ہے، اتنا بڑا باس ہو گیا کہ اللہ سے بھی بڑھ کے ہو گیا۔ تفرغ لعبادتی، میری عبادت کے لیے فارغ ہو، میں تیرے دل کو تیرے دل کو غنی کر دوں گا، اور تیرے فقر کو دور کر دوں گا، وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ، اور اگر تو نے ایسا نہیں کیا، اگر تو نے ایسا نہیں کیا، مَلَأْتُ صَدْرَكَ شُغْلًا، میں تیرے سینے کو کام کاج کی پریشانی سے بھر دوں گا، ایک کے بعد ایک، یہ باقی ہے، یہ کام رہ گیا ہے، وہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، اسی میں تجھ کو الجھا دوں گا، میں مَلَأْتُ صَدْرَكَ شُغْلًا وَلَمْ أَسُدَّ فَقْرَكَ، لیکن تیری محتاجی کو دور نہیں کروں گا، تو محتاج کا محتاج رہے گا اور بزی ہوتا چلا جائے گا، تو بزی ہوتا چلا جائے گا، لیکن کام بڑھتا جائے گا، لیکن مال اور برکت نہیں بڑھے گی، فقیر کا فقیر ہی رہے گا تو، کیوں؟ میرا بندہ نہیں بنتا ہے، تجھ کو دنیا میں ترقی نہیں دوں گا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کی بندگی، اللہ کی عبادت دنیا میں بھی انسان کے لیے رزق کا راستہ کھولتی ہے، اس کے فقر کا تدارک اس میں ہے، اس کے فقر کو ہٹاتی ہے اللہ کی عبادت۔ لہٰذا آدمی کو چاہیے کہ عبادت میں سستی نہ کرے، یہ بھی رزق کے بڑھنے کا ذریعہ ہے۔ اس حدیث کو امام احمد، ترمذی، ابن ماجہ اور حاکم نے روایت کیا، اور یہ حدیث صحیح ہے۔ نمبر پانچ، گناہوں سے توبہ اور استغفار، یہ بھی انسان کے رزق میں برکت کا سبب ہے۔ عجیب لگتا ہے، توبہ کیسا رزق کو بڑھائے گی؟ گناہ انسان کے رزق میں رکاوٹ ہے،
گناہوں سے رزق کی برکت اٹھ جاتی ہے. لیکن جب آدمی توبہ کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کی رزق میں برکت دیتا ہے اور غیب سے اس کو رزق دیتا ہے. نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت دیتے ہوئے کہا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا, کہتے ہیں کہ میں نے اپنی قوم سے کہا اپنے رب سے استغفار کرو, اپنے گناہوں کے لیے مغفرت مانگو, انہ کان غفارا, وہ بڑا مغفرت کرنے والا ہے. یرسل السماء علیکم مدرارا, وہ تم پر بارش برسائے گا آسمان سے لگاتار تمہاری ضرورت کے مطابق. یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین, اور مال اور اولاد سے تم کو طاقت دے گا, مال اور اولاد سے تم کو طاقت دے گا, تمہاری مضبوطی بڑھائے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جنات, اور تمہارے لیے باغ پیدا کرے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا, اور تم کو نہر عنایت کرے گا. تم استغفار کرو گناہوں سے, آسمان سے پانی برسے گا, تمہارے لیے باغ ہوں گے, تمہارے لیے نہریں ہوں گی, تمہارے لیے دنیا کے اندر رزق میں برکت ہوگی, مال ملے گا, اولاد تمہاری ملے گی. کب؟ استغفار کرو. اسی لیے امام القرطبی کہتے ہیں اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان کے لیے رزق کے حصول میں استغفار اور توبہ کا بڑا دخل ہے. گناہ رزق میں مانع, توبہ اور استغفار انسان کے رزق کا دروازہ کھول دیتا ہے, گناہ اس کا دروازہ بند کر دیتے ہیں. لہذا آدمی کو چاہیے کہ جب بھی اس کو موقع ملے اپنے اللہ سے, اپنے مالک سے جس کے حکم کو اس نے توڑا ہے, اپنے تعلق کو صحیح کر لے توبہ اور استغفار کے ذریعے سے. یہ بھی رزق کے راستے کھولتا ہے. نمبر چھ, حرام سے بچنا. حرام سے بچنا, آج حال یہ ہو گیا ہے کہ ایک انسان حلال و حرام کی تقسیم ختم کر کے چاہتا ہے آنے دو, چاہے حلال سے آئے حرام سے آئے, ضرورت تو پوری ہو رہی ہے. حرام رزق سے بچنا چاہیے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ حرام سے بچنے پر ایک انسان کی رزق میں برکت دیتا ہے, اس کے لیے نئے راستے رزق کے کھولتا ہے. جب ایک انسان حرام کو چھوڑتا ہے تو بظاہر یہ چیز محرومی دکھائی دیتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے اس کے لیے رزق کا راستہ کھولتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے سورہ الطلاق میں آیت نمبر 2-3 میں اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ, جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اور پرہیزگاری اختیار کرتا ہے, کیا ہوتا ہے؟ یجعل له مخرجا, اللہ تعالیٰ اس کے لیے پریشانی سے نکلنے کا راستہ بناتا ہے. پھنسا ہوا آدمی ہے لیکن تقوی والی زندگی ہے, حرام کی طرف نہیں جائے گا, سود کی طرف نہیں جائے گا, کم ہی صحیح لیکن سود والا نہیں چاہیے. ومن یتق اللہ, جو اللہ سے ڈرتا ہے اور حرام سے بچتا ہے, کیا ہوتا ہے؟ یجعل له مخرجا, اللہ تعالیٰ اس کے لیے مصیبت سے نکل. السلام علیکم, آتے وقت بھی جاتے وقت بھی سلام کر, سلام سے برکت آئے گی. لیکن شیطان کیا کرتا ہے؟ جو سنت ہے وہ چھڑا کے دوسری چیزیں لاتا ہے. ہم کو وہ چیزیں بہت بھاتی ہیں جو ثابت نہیں ہیں, اور جو ثابت ہیں وہ آتی نہیں ہیں. لہٰذا ہم کو اہتمام کرنا چاہیے ان چیزوں کا جو ثابت ہے, جو ثابت ہے. سلام, یہ ترمذی کی روایت ہے, اس لیے گھر میں جائیں اور سلام کرنے سے چھوٹا نہیں ہوتا آدمی. بولے بیوی کو کیسا سلام کروں میں؟ اچھا, ارے بیوی چھوٹی اس سے عمر میں, بچے گھر میں ہیں, تو آدمی سلام کرنے کو شرماتا ہے. السلام علیکم, بیوی بھی دیکھے گی آج کیا ہو گیا ان کو, کبھی کرتے نہیں. تو آدمی بعض اوقات شرماتا ہے, اور شرمانے میں سنتیں چھوڑتا ہے. شرمائے نہیں بھائی, سنت چھوڑنے میں شرم نہیں آتی, شرم اس میں آنا چاہیے, ہے کہ نہیں؟ شرم کس میں آنا چاہیے؟ سنت چھوڑنے میں. سنت پہ عمل کرنے میں شرم آئے, اس پہ شرم آنا چاہیے. ایک آدمی کو سنت پہ عمل کرنے میں شرم آئے, یہ شرم آنا شرم کے لائق ہے. آدمی کو شرم نہیں آنا چاہیے سنت پہ عمل کرنے میں, یہ ہمارے لیے عزت ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. سلام کے بعد نمبر 11, کھاتے وقت میں بسم اللہ کہنا اور مل کے کھانا. مل کے کھانے میں دونوں صورتیں ہیں, چاہے تو ایک ہی پلیٹ میں کھائیں, یہ زیادہ افضل ہے. اگر یہ نہ ہو سکے ایک وقت میں کھائیں, یہ بھی بہتر ہے کہ گھر کے لوگ مل کر
साथ में खाएं या एक प्लेट में खाएं, एक प्लेट में खाना बरकत का ज़रिया है, मिलकर खाना बरकत का ज़रिया है। बिस्मिल्लाह बोलना खाते वक्त में ये बरकत का ज़रिया है। वहशी इब्न हर्ब कहते हैं अन्न अस्हाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कालू, सहाबा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा या रसूल अल्लाह इन्ना नाकुलु वला नशबअ, हम खाते हैं लेकिन पेट नहीं भरता, भरता नहीं पेट, काफ़ी नहीं होता है खाना। قال فلعلكم تفترقون, आपने कहा शायद तुम अलग अलग खाते हो, शायद तुम अलग अलग खाते हो। قالوا نعم, कहा हाँ अलग अलग खाते हैं। قال فاجتمعوا على طعامكم, मिलकर खाओ। واذكروا اسم الله عليه يبارك لكم فيه, मिलकर खाओ और अल्लाह का नाम लेकर खाओ यानी बिस्मिल्लाह कह के खाओ, इसमें तुम्हारे लिए खाने में बरकत दी जाएगी। इस हदीस को इमाम अहमद अबू दाऊद इब्न माजा इब्न हिब्बान और हाकिम ने रिवायत किया है और हदीस हसन दर्जे की है। मालूम हुआ कि दो चीज़ें हैं जिससे रिज्क में खाने में बरकत आती है, एक मिलके खाना, जैसे मसलन आपके पास कई लोगों का खाना है, ये डिब्बा लाया वो डिब्बा लाया ऑफिस में मसलन, आप मिलके खाएं उसको तो उसमें क्या होगी बरकत होगी, और एक आदमी भी आ गया उसके लिए भी काफ़ी हो जाएगा, एक एक्स्ट्रा आदमी जोड़ लिया तब भी काफ़ी होगा, क्यों मिल के खाने में बरकत होती है। तो इज्तिमा में बरकत है, मिलजुल के खाने में बरकत है और बिस्मिल्लाह बोलने में, लेकिन बिस्मिल्लाह भी फिर उसमें अपनी तरफ से जोड़ देना बिस्मिल्लाह वाला बरकतिल्लाह कहीं ये साबित नहीं है, वाला बरकतिल्लाह का कोई सबूत नहीं है। आप बिस्मिल्लाह कहें बस, बिस्मिल्लाह रब्बिल आलमीन तिलावत कर रहे हैं आप, आपको जो है वो करने की बजाय दूसरा करने का शौक क्यों है। बिस्मिल्लाह रब्बिल आलमीन आप अगर ख़त लिख रहे हैं तो लिखिए, आप अगर तिलावत करना चाहते हैं तो कीजिए, लेकिन ये बिस्मिल्लाह रब्बिल आलमीन ये क्या है खाते वक्त नहीं है, खाते वक्त क्या है बिस्मिल्लाह, बाद बस बिस्मिल्लाह तो और क्या पूरा कुरान पढ़ेगा भाई, जितना है उतना है, हमारे नबी ने जब इतना किया हम उतना करेंगे, अगर ज़्यादा करते तो हम ज़्यादा करते। लोग कैसे हैं उनको अगर आप छोटा मोटा सीधा साधा कुछ दो नहीं, उसको इतना लंबा करके आप दोगे हाँ कुछ आप कुछ बात मिली हमको, कहे कि ठीक है खाने से पहले पुलिया युल काफिरून पढ़ो, हाँ सूरह बकरा पढ़ो फुला पढ़ो अब हाँ तो कुछ बात है। उलमा से भी आएंगे पूछेंगे भाई फला चीज़ के लिए कोई दुआ या जिक्र या कुछ है, कहा है ये जिक्र है बस, मतलब और कुछ चाहिए उसको आगे पीछे इतना जो है बड़ा बना के दिए तो ऐसा लगता कुछ अचीवमेंट इससे होगा। दीन सादा है और आसान है, हर आदमी कर सकता है, लिहाजा बिस्मिल्लाह बस बच्चों को सिखाएं। अभी छोटा है करते करते वो इतना बड़ा हो जाता कि बिस्मिल्लाह भूल जाता, बच्चों को जब वो बात कर सकते हैं बिस्मिल्लाह खाते वक्त सिखलाइए, उनको आदत डालिए, डांटिए अगर नहीं बोलते हैं तो, याद दिलाइए खाते वक्त में बोलो बेटा बिस्मिल्लाह। बाज़ माँ बाप खुद बोलते हैं उनकी जगह बिस्मिल्लाह, बच्चा बोल सकता है माँ बाप बोल रहे बिस्मिल्लाह उसको खिला रहे, वो बोल सकता है भाई तू क्यों बोल रहा है, खा रहा वो है बोल रहा तू, अजीब बात, उसको बोलने लगाएं, जब वो बोल सकता है उसको बोलने लगाएं बिस्मिल्लाह। ये खाने में खाने वाले के लिए अदब है कि आदमी बिस्मिल्लाह बोले, तो बच्चों को बोलने लगाएं, घर के लोग बोलें, और ये एक आदमी जैसे मिल के खा रहे हैं आदमी आवाज़ से बोल दे बिस्मिल्लाह ताकि सबको याद आ जाए, ताकि सबको याद आ जाए। हाँ इसका कोई सबूत नहीं है कि अगर कोई आदमी किसी को बुलाए खाने के लिए भाई आइए तशरीफ़ लाइए खाने में शरीक हो जाइए, लोग क्या बोलते हैं बोलो बिस्मिल्लाह, तो अब वो खाने के बीच में है वो, अब कहाँ से बिस्मिल्लाह, तो बोलना ही बोलना है मुसलमान ने, तो फिर ये बोलना चाहिए बोलो शुरू में बिस्मिल्लाह और एंड में बीच में बोलो अल्हम्दुलिल्लाह, सब बोलना चाहिए, कहाँ से है इसका कोई सबूत नहीं। एक ये जो है लोगों का फकरा बन गया है, बोलते रहते हैं लोग बोलो बिस्मिल्लाह, इस तरह का कोई सबूत नहीं है। हाँ वाकई कोई बोलता नहीं है तो उसको बोलो बिस्मिल्लाह बोला नहीं, उसके लिए दुआ है बिस्मिल्लाह फ़ी अव्वलिही व आखिरिही, अगर भूल गया मसलन इतना भूखा था कि बिस्मिल्लाह ही भूल गया, ठीक है अगर भूल गया तो दरमियान में क्या कहें याद आने पर बिस्मिल्लाह फ़ी अव्वलिही व आखिरिही, या दूसरी बात में बिस्मिल्लाह अव्वलहु व आखिरहु, दोनों तरह से बोल सकता है।
تو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ کھاتے وقت میں بسم اللہ بولنے سے اس میں کھانے میں برکت ہوتی ہے۔ نمبر 12، کھانے کا جوش ختم کر کے کھانا، یعنی اب یہ بھی ہمارے معاشرے میں الٹا ہے معاملہ، کھانا ایک دم گرم چاہیے ہم کو، ایسے کہ لقمہ بھی بنانا مشکل ہو جائے اور منہ میں ڈالے تو آدمی کو جو ہے ہوا لے کے ٹھنڈا کرنا پڑے اس کو۔ ایک دم گرم کھانا کھانا یہ مناسب نہیں ہے، اس میں برکت نہیں ہوتی ہے۔ ہاں آدمی یعنی کھانے کا جو ہے اس کا فور جس کو آپ کہتے ہیں، جوش جس کو کہتے ہیں، گرمی اس کی ایک دم سخت گرمی، تھوڑا کم کرے، ٹھیک ہے بھائی گرم کھا، اتنا گرم کہ ایک دم آگ کھانے لگے تو کھارا اور لقمہ بھی منہ میں رکھنے جیسا نہیں ہے، اتنا گرم کیوں کھایا، مطلب کیا حکمت ہے اس میں، زبان بھی جل گئی، کوئی فائدہ اس میں ہے نہیں۔ لیکن ایک شوق ہے لوگوں کو گرم کھانا چاہیے، یہ کس وجہ سے مجھ کو آج تک نہیں سمجھ میں آتا ہے کہ کھانا اتنا گرم ہو کہ ٹھیک ہے کھا سکے، ایک دم گرم ہانڈی سے نکلتے ہی فوراً ایسا گرم ہونا چاہیے، کوئی ضرورت نہیں اس کی۔ تو اس کا جو فور ہے، اس کی جو گرمی اور بھاپ اور ایک دم سختی اور شدت ہے، اس کو تھوڑا کم کر کے کھانا چاہیے، اس میں برکت ہوتی ہے۔ اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، انہا کانت اذا سردت غطت شیئا، جب ثرید بناتی، گوشت کے سالن میں روٹی کے ٹکڑے ڈالے جاتے ہیں، وہ جو ثرید اس کو کہتے ہیں، تو اس کو ڈھانپ دیتی تھیں، حتی یذہب فورہ، یہاں تک کہ اس کی بھاپ نکل جاتی، یعنی اس کی گرماہٹ ختم ہو جاتی ہے، رک جاتی ہے، ابھی ڈھانک کے رکھ دیتی اس کو۔ ثم تقول انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول انہ اعظم اعظم للبرکہ، فرماتی ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ اس میں برکت زیادہ ہوتی ہے، یعنی کھانا جو ہے اس کو ایک دم گرم کھانے کے بجائے تھوڑا رک کے اگر کھائیں تو اس میں کیا ہوتی ہے، برکت ہوتی ہے۔ لیکن انسان کے پاس اتنا صبر ہونا چاہیے اس کے لیے۔ یہ دارمی، ابن حبان، حاکم اور بیہقی کی روایت ہے۔ نمبر 13، کھانے کے اطراف سے کھانا، درمیان سے نہیں، یعنی اگر آپ کی پلیٹ میں کھانا ہے تو آپ اپنے سامنے سے کھائیں، نہ یہ کہ آپ پورے پلیٹ میں ہاتھ گھمائیں اور کھائیں، اور خاص طور سے درمیان سے کھانا شروع کر دیں، مناسب نہیں ہے۔ تو کھانا جو ہے یہ اپنے سامنے سے کھانا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا وضع الطعام فخذوا من حافته، جب کھانا رکھا جائے سامنے، فخذوا من حافته، تو اس کے سائڈ سے کناروں سے کھاؤ، وذروا وسطہ، اور اس کے درمیان کے حصے کو چھوڑے رکھو، یعنی اس کا جب وقت آئے گا تو وہ کھائیں گے، لیکن پہلے ہی درمیان سے کھانا شروع کرنا کہ درمیان میں ختم ہو جائے اور دائیں بائیں باقی رہے، ایسا مت کھاؤ۔ فَإِنَّ الْبَرَكَةَ تَنزِلُ فِي وَسَطِهِ، اس لیے کہ برکت اس کے درمیان میں اترتی رہتی ہے۔ کھانا ہے مثلاً آپ کی پلیٹ میں رکھا ہوا ہے، آپ ڈائریکٹ اس کے پہاڑ پہ سے کھانا شروع کر دیں، نہیں، آپ کیا کریں، اپنے سامنے کنارے سے کھائیں، اس لیے کہ برکت درمیان میں اترتی ہے، تو درمیان سے کھانے سے آدمی اس سے محروم ہو جاتا ہے۔ تو اس سے معلوم ہی ہوتا ہے کہ یعنی سامنے سے کھانا چاہیے، درمیان سے نہیں۔ اس کو ابن ماجہ نے روایت کیا اور حدیث صحیح ہے۔ اسی طرح سے کھانے کے بعد آدمی کو چاہیے کہ پلیٹ اور انگلیاں صاف کر کے کھا لے، انگلیاں چاٹ لے اور پلیٹ صاف کر لے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا اکل احدکم فلیلعق اصابعہ، جب تم میں سے کوئی آدمی کھانا کھائے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنی انگلیاں چاٹ لے، فانہ لا یدری فی ایتہن البرکہ، اس لیے کہ اسے معلوم نہیں کھانے کے کس حصے میں برکت تھی۔ معلوم یہ ہوا کہ کھانے کے کسی ایک حصے میں برکت ہوتی ہے، اگر آدمی پورا انگلیاں چاٹ لے تو وہ پوری برکت اس کی حاصل کر لیتا ہے، وہ اس کے لیے مفید اور کافی ہو جاتا ہے۔ لہٰذا یہ مسلم کی روایت ہے، تو پلیٹ کو بھی اچھی طرح سے صاف کرنا چاہیے۔ آپ نے بھی فرمایا کہ شیطان کے لیے نہ چھوڑے، اور گرا تو بھی اس کو اٹھا کے کھا لینا چاہیے اگر وہ صاف ہے تو، اور صاف کر کے کھا لینا چاہیے اگر صاف کر سکتے ہیں تو، اور ہاتھ کھانے کے بعد میں، ہاتھ لوگوں کے، بہت سے لوگ کھانا کھاتے ہیں ہاتھ سنے رہتے ہیں، اتنے سارے جو ہے کھانے کے دانے اس کے ہاتھ میں لگے ہوئے ہیں، اور ویسے جا کے آدمی ہاتھ دھو لیتا ہے، اس کو بہت اپنی عزت کے خلاف سمجھتا ہے کہ وہ جو ہے
यानी जैसे उसको बहुत ज़रूरत है, भूखा है आदमी, जैसे हाथ उंगलियाँ चाट रहा है, आप इतना खाए उसमें आपको नहीं लगा, जो बचा हुआ है अपनी उंगलियाँ साफ कर लें, वो ज़ाया नहीं करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है सारे खाने की बजाय अल्लाह उसमें बरकत डाल दे और वही चीज़ इंसान के जिस्म के लिए फ़ायदा मंद हो। लिहाजा उंगलियाँ जो हैं चाट के खाना चाहिए और बर्तन को साफ़ करके खाना चाहिए। अल्लाह ताला जानता है कि बरकत कहाँ है, हम नहीं जानते हैं। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है। इसी तरह से मेहमान नवाजी करना, ये भी रिस्क में बरकत का ज़रिया है कि एक आदमी सिर्फ हमेशा खुद ही खाता है, ऐसा नहीं हो, बल्कि लोगों को अपने घर पे खाने की दावत भी दे, पास पड़ोस से, रिश्तेदारों को, दोस्त अहबाब को। इससे खाने में इंसान की बरकत होती है। क्यों? खुसूसन जब वो खाने के बाद उसके लिए बरकत की दुआ देते हैं। अब्दुल्लाह इब्न बुसर कहते हैं, नज़ल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला अबी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे वालिद के यहाँ तशरीफ़ लाए। قال فقربنا إليه طعاما ووطبة فأكل منها, हमने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना पेश किया तो आपने उसमें से खाया। ثم أوتي بتمر فكان يأكله, और आपके पास उसके बाद खजूरें लाई गईं तो आपने खजूरों में से भी खाया। ويلقي النوى بين إصبعيه ويجمع السبابة والوسطى, और आप जो खजूर की गुठलियाँ होती थी इस तरह से, जो दो उंगलियां हैं, सब्बाबा जो अंगूठे से के करीब वाली उंगली और दरमियानी उंगली, इस पर जो है बीज इस तरह से रखते और उसको फेंकते थे। ثم أوتي بشراب فشربه, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पानी या पीने की कोई चीज़, दूध या कुछ लाया गया, आपने उसको पिया। ثم ناوله الذي عن يمينه, फिर अपने दाएँ वाले को दे दिया बचा हुआ पानी या बचा हुआ दूध। فقال أبي, मेरे वालिद ने उस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, व अख़द बिलिजाम दाबतिही उद्उ अल्लाह लना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी की लगाम पकड़ के कहा, अल्लाह के रसूल हमारे लिए दुआ कर दीजिए, हमारे लिए दुआ कर दीजिए। फ़क़ाल अल्लाहुम्मा बारिक लहुम फ़ीमा रज़क़तहुम वग़फ़िर लहुम वरहमहुम, तीन दुआएँ की। अल्लाहुम्मा बारिक लहुम फ़ीमा रज़क़तहुम, अल्लाह जो रिस्क तूने इनको दिया है उसमें बरकत दे दे, और वाग़फिर लहुम इनकी मग़फ़रत कर दे, वरहम हम इन पर रहमत नाजिल फरमा, इन पर रहम फरमा। तो इससे मालूम ही होता है कि ये अदब है कि किसी मेहमान को चाहिए कि मेज़बान के लिए इस तरह की दुआ करे। तो एक आदमी जब लोगों को जो जानकार ये दुआ पढ़ने वाला है अगर उसको बुलाता है तो उसकी दुआ इसके हक़ में बरकत की रिस्क के लिए होगी। लिहाजा इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया और इससे मालूम होता है कि मेज़बानी रिज्क में बरकत का ज़रिया है। मेज़बानी, ऑफिस में आप हैं, कैंटीन से आपने किसी को खिला दिया अपनी तरफ से, अब वो आदमी समझदार है, उस आदमी ने आपके लिए दुआ कर दी, आपके रिज्क में बरकत हो गई। लेकिन हम क्या हैं, इतने इस दौर में खुदगर्ज हो गए हैं कि हम लोग अपना ही सोचते हैं, बल्कि दूसरों से कहते हैं दावत नहीं देता तो कब खिला रहा, अच्छा खुद जो है खुद को शौक़ नहीं है, दूसरों को अतअमुरून अन्नास बिलबिर व तंसौन अनफुसकुम, तुम दूसरों को भलाई की ताकीद करते हो अपने आप को भूल जाते हो। वो भी दिल में सोचता है खुद तो कभी खिलाता नहीं, हमें कोई बोलते रहता हमेशा खिलाओ। तो एक इंसान को चाहिए कि वो मेज़बानी करें, ये मेज़बानी उसके रिस्क में बरकत का ज़रिया बनती है। नंबर 16, दुआफा और फ़करा का इकराम, गरीब मिस्कीन फ़कीर मोहताज लोग, इनको खिलाना पिलाना और इन लोगों के काम आना, इनके लिबास के एतबार से, किसी एतबार से इनके काम आना, लेकिन उसको फेसबुक पे नहीं डालना। आज आम तौर से ये बीमारी फैल गई है, इसको इसलिए इतना बोलना पड़ रहा है बार बार क्योंकि आदमी रुकता ही नहीं। एक शेख कहने लगे कि हरम में आदमी बैठा है और बाजू वाले को फ़ोन दे के बोलता है कि मैं दुआ करता हूँ मेरा फ़ोटो निकाल। ये हाल मुसलमानों का हो गया है, और वो दुआ कर रहा है और उसका फ़ोटो निकाल रहा है, वो फ़ोटो निकाल के कहाँ डाल रहा है, फेसबुक पे, कि मैं देखो कैसी दुआ मांग रहा हूँ। तो ये मुसलमानों का हाल है कि अपनी इबादत जो हैं, जो अल्लाह और उसके दरमियान है, उसको भी छुपाने की जो है कोशिश नहीं, बल्कि उसको भी दुनिया में दिखाने की फ़िक्र है क्या हमारी इबादतें हो चुकी हैं। अन मुसअब इब्न सअद قال رأى سعد
ان لہو فضلن علی من دونہو، حضرت راستہ بناتا ہے اور وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اور ایسی جگہ سے اس کو رزق دیتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہ ہو۔ کون دیتا ہے؟ اللہ۔ اس کا گمان بھی نہ ہو کہ ایسا کریں گے تو آئے گا، نہیں، اللہ کہیں ایسی جگہ سے دیتا ہے، اس کی سوچ میں وہ تھا ہی نہیں، اس کے گمان میں نہیں تھا، اس کے کیلکولیشن میں وہ نہیں تھا۔ تو اللہ تعالیٰ رزق کہاں سے دیتا ہے؟ غیب سے۔ لیکن کب؟ جب انسان حرام سے بچتا ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں حرام عام ہو چکا ہے، جھوٹ بول کر، چوری کر کے، دھوکہ دے کے، خیانت کر کے، اور اسی طرح سے ملاوٹ کر کے، اور نہ جانے کتنی برائیاں ہماری تجارتوں کا حصہ بن چکی ہیں۔ پر آدمی پرواہ نہیں کرتا ہے، حرام تو حرام، جانے تو بھائی آ رہا نا، آدمی حرام حاصل کر لیتا ہے۔ حرام انسان کے رزق کی خیر اور برکت کو مٹا دیتا ہے۔ لیکن جب آدمی حرام سے بچتا ہے تو بظاہر دکھائی دیتا ہے کہ اب کچھ بھی راستہ نہیں، لیکن اس کی سوچ میں راستہ نہیں ہے۔ اللہ کے پاس کروڑوں راستے ہیں، اللہ تعالیٰ جس راستے سے چاہے اس کو رزق دے۔ لہذا جس انسان کے دل میں اللہ پر ایمان ہے وہ آدمی کبھی نا امید نہیں ہوتا ہے۔ ہم فیل ہو سکتے ہیں، اللہ نہیں، اللہ جو چاہے کرتا ہے۔ اگر راستہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ راستہ بناتا ہے، جیسے موسیٰ علیہ السلام کے لیے بنایا، راستہ نہیں ہے، اللہ راستہ بناتا ہے، یہ اللہ کی قدرت ہے۔ تو کہا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اللہ ایسی جگہ سے اس کو رزق دیتا ہے جہاں سے اس کا گمان نہ ہو۔ کون؟ جو تقوی اختیار کرے۔ تو لہٰذا حرام سے بچنا بھی رزق کے راستوں میں سے ایک راستہ ہے۔ نمبر 7، قناعت۔ قناعت، اللہ نے جتنا دیا اس پر شکایت کرنے کی بجائے راضی ہونا، اللہ کا شکر ماننا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ تعالی یبتلی العبد فیما اعطا، اللہ جو کچھ بندے کو دیتا ہے اس میں اس کو آزماتا ہے۔ جو کچھ اللہ بندے کو دیتا ہے اس دینے میں اس کی آزمائش ہوتی ہے۔ فَإِن رَضِيَ بِمَا قَسَمَ اللَّهُ لَهُ بُورِكَ لَهُ فِي وَوَسَّعَهُ، اگر اللہ نے جتنا بندے کو دیا ہے اللہ سے ناراض نہ ہو بلکہ اللہ سے کیا ہو؟ راضی۔ اللہ تیرا بڑا احسان تو نے دیا، تھوڑا دکھ رہا ہے لیکن تو نے دیا، بہت احسان نہیں دیتا تو۔ اللہ نے جتنا دیا اس پر راضی رہے تو کیا ہوتا ہے؟ بُورِكَ لَهُ فِي، جتنا اللہ نے دیا ہے اللہ تعالیٰ اس میں اس کو برکت دیتا ہے۔ وَوَسَّعَهُ، اور وسیع اس کو کرتا ہے، رزق کو اور پھیلاتا ہے اور برکت اس میں دیتا ہے۔ کب؟ جب اللہ کے دیے ہوئے پر آدمی راضی ہوتا ہے۔ اور نمبر 2، وَإِن لَّمْ يَرْضَ، اگر وہ راضی نہ ہو اللہ سے، شکایت ہی کرتا رہو، کیا اتنا کر رہا اللہ دیتا ہی نہیں، کیا فائدہ اتنا دعا کر کے، اتنی نمازیں پڑھ رہا 5 ٹائم کی پھر بھی دیتا نہیں، کیا کیا نہیں کیا میں نے، دعائیں پڑھ رہا سب کچھ، مولوی صاحب جو دیے وہ دے رہا ہی نہیں، اللہ شکایت کرے، دے رہا لیکن تھوڑا دے رہا۔ اگر اللہ کی شکایت کریں، راضی اللہ سے نہ ہو تو کیا ہوتا ہے؟ وَإِن لَّمْ يَرْضَ لَمْ يُبَارِكْ لَهُ، اگر وہ راضی نہ ہو اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت نہیں ڈالتا۔ اور وَلَمْ يَزِدْ عَلَى مَا كُتِبَ لَهُ، اور جتنا تقدیر میں اس میں کچھ بھی بڑھوتری نہیں ہوتی ہے۔ شکایت کرنے سے بڑھتا ہے کچھ؟ نہیں، لیکن شکر کرنے سے بڑھتا ہے، قناعت سے بڑھتا ہے، رضا سے بڑھتا ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ اللہ نے جتنا دیا ہے اس کی قدر کرے، آدمی اس کی قدر کرے اور اس پر اللہ کا شکر کرے اور اللہ تعالیٰ سے راضی رہے، ناراض نہ ہو۔ اللہ چاہے زیادہ دے یا تھوڑا دے، اللہ سے اگر آدمی راضی رہتا ہے تھوڑا بھی اللہ کافی کر دیتا ہے، یہ اللہ کی مرضی، تھوڑے کو زیادہ بنا دے اور زیادہ کو تھوڑا، اللہ جو چاہے کرے۔ یہ حدیث امام احمد نے اپنی مسند میں روایت کی اور حدیث صحیح ہے۔ نمبر 8، توکل، اللہ پر بھروسہ۔ آدمی تجارت کے لیے جائے، جاب کے لیے جائے، آدمی دنیا کی کوشش کے لیے بازار میں یا کہیں بھی سفر میں جائے، آدمی رزق کے لیے اپنی کوشش پر بھروسہ نہ رکھے
بلکہ رزق کے لیے اللہ پر اعتماد رکھیں۔ اللہ دینے والا ہے، اللہ دے گا، ہم کوشش کریں گے، لیکن دینے والا کون ہے؟ اللہ۔ میں نہیں، میری دکان نہیں، میرا ایجوکیشن نہیں، میرا باس، میری کمپنی نہیں، میرا رزق دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ اور میں کوشش کروں گا، اللہ ضرور دے گا، اللہ میری کوشش کا محتاج نہیں۔ لیکن قاعدہ ہے، اللہ نے ضابطہ سکھلایا، دینے والا اللہ ہے، کوشش تو میں کر رہا ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ کی دیے بغیر کسی کوشش سے ملتا نہیں ہے۔ توکل اللہ کی ذات پر ہو۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر توکل کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ لہٰذا انسان کو نہ صرف رزق کے معاملے میں، چاہے دین کا معاملہ ہو، دنیا کا ہو، یا کسی بھی چیز کا معاملہ ہو، زندگی کے معاملات میں بیماری کا معاملہ ہو، یا اسی طرح سے اولاد، یا رزق، مال، متاع، کامیابی، کچھ بھی ہو، دین، عبادت، علم، کچھ بھی ہو، توکل اللہ پر کرنا چاہیے کہ اللہ اگر چاہے تو سب مل سکتا ہے، اللہ پر اعتماد کریں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو اللہ پر توکل کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لو انکم کنتم توکلون علی اللہ حق توکلہ، اگر تم اللہ پر ویسے بھروسہ کرو جیسا کہ بھروسہ کرنے کا حق ہے، لرزقتم کما یرزق الطیر، تم کو ویسے رزق دیا جائے گا جیسے پرندوں کو رزق دیا جاتا ہے، تغدو خماصا وتروح بطانا، صبح سویرے رزق کی تلاش میں نکلتے ہیں اور سیر ہو کر بھر پیٹ واپس لوٹتے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ رزق کے حاصل کرنے میں توکل کا دخل ہے۔ آدمی کوشش چھوٹی ہی کیوں نہ کرے، اللہ پر بھروسہ رکھے۔ آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہمارا اعتماد ہماری دکانوں پر ہے، دکان نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں، یہ وسیلہ اور ذریعہ ہے، لیکن دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ اللہ چاہے جہاں سے بھی چاہے انسان کے لیے راستہ کھول دے۔ تو لہٰذا دل کی دنیا میں اللہ پر توکل ہونا چاہیے، اللہ پر اعتماد اور بھروسہ ہونا چاہیے۔ توکل نہیں چھوڑے آدمی، چیزوں پر اعتماد نہ کرے، مال و متاع، دنیا کی کوششیں، ڈگریاں، یہ وہ، فلاں دوست، یہ سیٹنگ، وہ سیٹنگ، وہ ہے ٹھیک ہے، لیکن اس کو اللہ کا مقام نہ دے۔ یہ سارا میرا نقشہ ہے، لیکن اس میں اللہ تعالیٰ ہی ہے جو کامیابی ڈالے گا، ورنہ نہیں۔ گھر کی پوری وائرنگ کر لیا، اس کو پاور ہاؤس سے نہیں جوڑے، چالو ہوگا لائٹ، پنکھا، کچھ بھی نہیں، اے سی، فریج، ساری وائرنگ صحیح ہے، بھائی تم کنیکٹ ہی نہیں ہوا ابھی تک پول سے، تو بھی کیا فائدہ؟ تو اللہ کی طرف سے اگر تعلق اللہ سے نہ ہو، اللہ سے اگر اللہ پر اعتماد نہ ہو، اصل سے نہیں مل رہا ہے، تو پھر دنیا کی ساری سیٹنگ اور ساری کوششیں کچھ کام کی نہیں، کیونکہ اللہ ہی کی طرف سے اس میں، اللہ ہی کی طرف سے اس میں کامیابی نہیں ہے۔ لہٰذا اللہ پر توکل کرنا یہ انسان کے لیے رزق کے راستے کھولتا ہے۔ یہ حدیث احمد، ترمذی، ابن ماجہ اور حاکم نے روایت کی ہے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ نمبر 9، صلہ رحمی، رشتہ داروں سے تعلق کو صحیح کرنا بہت مشکل ہے۔ رشتہ داروں سے، سب لوگوں کے رشتہ دار خرابی ہوتے ہیں، ہر آدمی بولتا ہے، دو رشتہ داروں سے آزو بازو بٹا کے پوچھے تمہارے رشتہ دار کیسے، بولے سب برے، وہ بولے گا تو سب برے، یعنی یہ اس کو برا بول رہا، وہ اس کو برا بولتا ہے۔ آدمی صرف اپنے آپ کو صحیح سمجھتا ہے۔ رشتہ داروں سے تعلق جوڑنا، چاہے وہ اچھے ہوں چاہے برے ہوں، ان کے ساتھ احسان کا سلوک کرنا، ان کے ساتھ اکرام کا سلوک کرنا، ان کے دکھ درد میں ان کے کام آنا، جتنی طاقت اپنی ہے۔ صلہ رحمی، یہ نہیں کہ ان سے تعلق کٹ کر دیا، بات بند۔ کیوں؟ ولیمے میں گیا تھا، کرسی نہیں دی، تو کرسی رکھی ہوئی تھی، لینے کو کیا ہوا، اس نے دیا نہیں، اس کا کام ہے کرسی لا کے دینا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر رشتہ داریاں، ہم سالوں کے رشتے ختم کر دیتے ہیں، یہ گھمنڈ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ لوگوں سے عزت کی چاہت رکھنا، کچھ بھی مانگنا نہیں چاہیے لوگوں سے، عزت بھی نہیں، لوگوں سے نہیں مانگنا چاہیے۔ ایک آدمی کو کہیں کہ روٹی مانگو کسی سے، اے ہم تھوڑی روٹی مانگتے ہیں، پھر عزت کیوں مانگ رہا، جب کچھ نہیں چاہیے تجھ کو تو پھر عزت کیوں مانگتا ہے۔
اور واقعی ایک آدمی اپنا حق مانگے تو سمجھ میں آتا ہے، ان نیسیسری آدمی چاہتا ہے کہ سب اس کو جھیلیں، کیوں؟ یہ جو چیز ہے یہ بری بات ہے، اس سے رشتہ داریوں میں دراڑ آتی ہے، ہر آدمی ناز و نخرے کرتا ہے، اس وجہ سے رشتہ داریاں خراب ہوتی ہیں۔ آدمی اپنی ڈیوٹی پورا کرنے کا مزاج اگر رکھے، خود دوسروں سے احسان کرے چاہے وہ کیسے بھی ہوں، میری ڈیوٹی میں پوری کروں گا، رشتہ داریاں اچھی ہو جاتی ہیں۔ صلہ رحمی کرنا رزق کو بڑھاتا ہے بلکہ عمر کو بھی بڑھاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من احب ان یبسط لہ فی رزقہ وینسأ لہ فی اثرہ فلیصل رحمہ، جو آدمی چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں بڑھوتری ہو، بسط کا مطلب ہوتا ہے پھیلانا، تنگ کرنا پھیلانا، جو چاہتا ہے کہ اس کے رزق کو اللہ پھیلا دے، جو چاہتا ہے کہ اللہ اس کی عمر کو بڑھا دے، رزق اور عمر کا بڑھنا اگر کوئی چاہتا ہے، فلیصل رحمہ، وہ اپنے رشتہ داروں سے تعلق اچھا کرے۔ اگر آدمی چاہتا ہے کہ دنیا میں اس کی عمر میں اور اس کے رزق میں برکت ہو، اس کا ایک راستہ رشتہ داروں سے حسن سلوک ہے۔ یہ اگرچہ مشکل ہے لیکن اگر آپ کو ترقی واقعی کرنا ہے، آپ کو یہ کرنا پڑے گا، آپ کو اپنی طرف سے ایک طرفہ لوگوں سے اچھا سلوک کرنا پڑے گا۔ وہ برے ہیں میں کیوں جڑوں، ٹھیک ہے رزق میں برکت نہیں ہوگی، رزق چاہیے نا، عمر بڑھانا ہے اپنی، عمر میں برکت چاہیے، تیری اوقات تیرے ٹائم تیرے لیے کافی نہیں ہوتا ہے، پورا نہیں ہوتا ہے، برکت چاہیے ٹائم میں، برکت چاہیے رزق میں، رشتہ جوڑ، دل نہ چاہے تو بھی۔ کیوں بھائی، اگر مجبوری آ گئی تو قرض لیتا کہ نہیں؟ دل بالکل نہیں چاہتا، بہت برا آدمی ہے، کیا کروں، وقت آ گیا اپنا ایسا، تو پیسے کے لیے جڑتا ہے ویسا بھی آدمی سے، رشتہ داروں سے جڑے، کیوں؟ تیرا فائدہ ہے اس میں، وہ برے رہیں اچھے رہیں، ان سے تو جڑے گا، ان سے اچھا سلوک کرے گا، تیرا فائدہ ہے، دنیا کا فائدہ تو ہے ہی ہے، آخرت کا بھی ہے، دنیا میں تیرے رزق میں برکت ہوگی اور عمر میں برکت ہوگی، آخرت میں اللہ تجھ سے راضی ہوگا۔ لہذا یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک انسان کے رزق میں برکت ہوتی ہے، رزق میں بڑھوتری ہوتی ہے، کشادگی ہوتی ہے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنے میں۔ ٹھیک ہے، آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ نمبر 10، گھر میں داخل ہوتے وقت سلام کرنا، یہ بہت چھوٹی چیز ہے لیکن بہت سے گھروں میں چیز نہیں ہے۔ آتے ہی آدمی کیا کرتا ہے، ادھر ادھر کی باتیں شروع کرتا ہے، کھانا بن گیا، آتے ہی کیا، سلام نہیں، کچھ نہیں، آتے ہی کھانا تیار کرو جلدی سے، میں کھا رہا ہوں، مجھ کو باہر جانا ہے، سلام بھی نہیں، دعا بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، آتے ہی اپنی ضرورت۔ آج ہم لوگ بالکل مطلبی ہو گئے ہیں، بیوی، شوہر، باپ، بیٹا، سارے گھر کے اندر سلام ختم ہوتا جا رہا ہے، اور کرنے والے بھی سلام ایسا بے ڈھنگا کرتے ہیں کہ اسلامی سلام بھی نہیں، کچھ کا کچھ ہی اپنی طرف، السلام علیکم، کیا بول رہا ہے تو، السلام علیکم، تو اس طرح سے سلام کرتے ہیں، آپ کو سلام بھی کرنے کا سلیقہ نہیں ہے۔ ہر آدمی کا اپنا ایک جو ہے کسٹمائز سلام ہے، السلام علیکم، یہ سلام ہے، لیکن ہم اپنی طرف سے اس کو جو بھی بنا لیتے ہیں وہ ہم اس کی پابندی کرتے ہیں۔ تو سلام سے گھر میں برکت آتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس سے کہا، یا بنی، اے میرے بیٹے، اے بچے، اذا دخلت علی اہلک، جب تو اپنے گھر والوں کے پاس جائے، فسلم، تو سلام کر، گھر میں جائے، گھر میں داخل ہو، سلام کر، یکن برکتا علیک وعلی اہل بیتک، تیرا سلام کرنا تیرے لیے اور تیرے گھر والوں کے لیے برکت کا سبب بنے گا، تجھ پر بھی اللہ کی برکت نازل ہوگی اور گھر والوں پر بھی برکت ہوگی، لہذا تو سلام کر۔ اتنی چھوٹی چیز ہے لیکن ہم اس میں لاپرواہی کرتے ہیں، گھروں سے برکت اڑ جاتی ہے۔ پھر آتے ہیں، گھر میں کیا لگائیں، کعبہ کا فوٹو لگائیں، برکت آئے گی اس سے؟ کون بولا، اگر ہوتا تو نبی کے گھر میں کعبہ کا فوٹو ہوتا۔ آج بہت سے گھروں میں آپ دیکھیں گے برکت کے لیے کعبہ کی جو ہے وہ کعبہ کا دروازہ بنا ہوا ہے، کون بتایا آپ کو اس سے برکت آئے گی؟ اسلام میں یہ چیزیں نہیں ہیں،
اس طرح کی چیزوں کو گھروں سے ہٹا دینا چاہیے۔ اس طرح کعبہ سے محبت رکھیں بھائی، کعبہ سے محبت ہم کو رہے، لیکن گھر میں برکت کے لیے کعبہ کے دروازے کی تصویر لگانا اگر صحیح ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ لگاتے، کیوں نہیں لگایا ان لوگوں نے؟ نہیں لگایا، تو یہ اسلام میں نہیں ہوتا تو وہ لوگ کرتے۔ برکت کے لیے کیا ہے؟ گھر میں ناریل لگانا، لیمو مرچ دکان میں لگانا، یہ طریقہ اسلام کا نہیں ہے، یہ طریقہ اسلام کا نہیں ہے۔ آسانی ہے، سادہ سیدھا سلام کرو، السلام علیکم، اس سے زیادہ بولنا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس سے زیادہ بولنا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، برکت کی دعا اس میں ہے۔ پورا سلام کرو، بچوں کو سکھاؤ، بچے اسکول کو جا رہے ہیں، ٹاٹا بائے بائے، آپ دیکھیے گھروں کا حال کیا ہے، ٹاٹا پاپا ٹاٹا، یہ کیا ہے بھائی، پاپا بھی اور ٹاٹا بھی، یہ گھروں کا حال ہمارے ہیں۔ السلام علیکم آتے وقت بھی، السلام علیکم جاتے وقت بھی، یہ گھروں کا اتنی ایک چیز زندہ کر لیں اللہ کی طرف سے برکت آئے گی۔ اب بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں، خدا حافظ، یہ کہاں سے آیا؟ اچھا نہیں، خدا نہیں بولنا، کیا بولنا؟ اللہ حافظ۔ سلام کیوں نہیں کرتا؟ جو ہے وہ کرنا، جو ہے وہ کر، السلام علیکم اتنا بس ہو گیا، اپنی طرف سے نئے نئے بنا کے کچھ کر مت، جتنا ہے۔ اسلام میں ہمارے نبی کیا بولتے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، مصعب ابن سعد کہتے ہیں کہ حضرت سعد کے دل میں بات آئی کہ میں دوسروں سے افضل ہوں، میں دوسروں سے افضل ہوں، میں دین کے لیے خرچ کرتا ہوں، دین کے لیے میں مجاہدہ کرتا ہوں، تو دوسرے لوگ اتنا نہیں کر پاتے جتنا میں کرتا ہوں، تو ان کے دل میں بات آئی کہ میں دوسروں سے بہتر ہوں۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم هل تنصرون وترزقون الا بضعفائکم، تمہیں جو رزق ملتا ہے کیا وہ تمہارے کمزوروں کے ذریعے سے نہیں ہوتا ہے؟ هل تنصرون وترزقون، تم مدد کیے جاتے ہو، تمہیں رزق دیا جاتا ہے، تو کیا وہ رزق اور وہ نصرت اللہ کی تمہارے کمزوروں کی طرف سے نہیں ہوتی ہے؟ انہی سے تو تمہاری مدد ہوتی ہے، یعنی جو سماج کا کمزور طبقہ ہوتا ہے، غربا، فقراء، محتاج، بیمار، پریشان حال، جب یہ دعا کرتے ہیں کسی کے لیے، اللہ ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ تو ایک انسان سماج میں جو پچھڑے ہوئے لوگ ہیں، سماج میں جو کمزور لوگ ہیں، بیمار ہیں، غریب ہیں، مسکین ہیں، فقیر ہیں، محتاج ہیں، جب ان کے کسی کام آتا ہے اور یہ اس کے لیے دعا کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس دعا کی وجہ سے اس کو رزق دیتا ہے، اس کی مدد کرتا ہے۔ دو باتیں آپ نے فرمائیں، هل تنصرون وترزقون، اللہ کی طرف سے مدد ہونا اور رزق ملنا کس کے سبب ہوتا ہے؟ سماج کے کمزور لوگ، لوگ کیا سمجھتے ہیں، یہ بیمار، یہ فقیر، یہ محتاج بوجھ ہیں سماج پہ، ان کو ہم کو زکوٰۃ دینی پڑتی، ان کی مدد کرنی پڑتی ہے، خود کچھ نہیں کرتے، حالانکہ بات الٹی، ان کے ذریعے سے تم کو رزق ملتا ہے، جب تم ان کی مدد کرتے ہو اللہ تم کو دیتا ہے، جب یہ تمہارے لیے دعا کرتے ہیں اللہ تم کو دیتا ہے، تو وہ بوجھ نہیں ہے، وہ مدد کا ذریعہ ہے۔ جس سماج میں آپ سوچئے یہ مینٹیلٹی ہو کہ سماج کے جو کمزور لوگ ہیں وہ اللہ کی طرف سے لینے کا ذریعہ ہیں، وہ سماج کتنا اچھا ہو جائے گا، اور جس سماج میں لوگوں کی ذہنیتیں ہو جائے یہ سب بوجھ ہیں، یہ کب دنیا سے اٹھ جاتے، سماج ایک دم اچھا ہو جائے گا ہمارا، تو یہ سماج بگڑا ہوا ہے۔ لہذا سماج کے کمزوروں کو سماج کے لیے خیر سمجھنا چاہیے۔ تو یہاں پر یہ آپ نے بتلایا کہ اللہ کی طرف سے جو رزق دیا جاتا ہے وہ کمزوروں کی وجہ سے ملتا ہے، لہذا غربا اور فقراء کے کام آنا چاہیے، ان کی مدد کرنا چاہیے۔ نمبر 17، حج اور عمرے کی پابندی، حج اور عمرے کی پابندی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تابعوا بین الحج والعمرة، تابعوا بین الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب۔ آپ فرماتے ہیں ایک کے بعد ایک حج اور عمرہ کرتے رہو، حج ہوا تو عمرہ، عمرہ ہوا تو حج۔ علماء نے کہا ایسا ہے یہ کہ حج اور عمرہ ایک کے بعد ایک کرتے رہو، فإنهما ينفيان الفقر والذنوب، اس لیے کہ یہ دونوں چیزیں حج اور عمرہ آدمی کے فقر اور اس کے گناہوں کو مٹا دیتے ہیں۔ حج سے اور عمرے سے
آدمی کا فقر اللہ مٹاتا ہے اور اس کے گناہوں کو مٹاتا ہے. کیسے؟ کما ینفی الکیر خبث الحدید والذہب والفضت، جیسے بھٹی سونا چاندی اور لوہے کے میل کو صاف کر دیتی ہے. صاف کرنے کے لیے سونے چاندی کو کس میں ڈالتے ہیں؟ آگ میں ڈالتے ہیں، اس آگ سے اس کا کچرا سب صاف ہو جاتا ہے. تو جیسے کچرا اس سونے کا چاندی کا اور لوہے کا صاف ہوتا ہے بھٹی میں ڈالنے سے، ویسے ہی ایک آدمی کے گناہ اور اس کی غریبی صاف ہو جاتی ہے حج اور عمرے کے ذریعے سے. اس حدیث کو امام احمد، ترمذی اور نسائی نے روایت کیا ہے. نمبر 18، اللہ سے رزق کی دعا کرنا، برکت کی دعا کرنا، یہ بھی برکت کا ذریعہ ہے رزق میں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں اللہ نے سکھلائی دعا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. اے ہمارے رب، تو دنیا میں بھی ہم کو بھلائی دے اور آخرت میں بھی ہم کو بھلائی عطا فرما، اور ہم کو جہنم کے عذاب سے، آگ کے عذاب سے بچا. یہ بہترین دعا ہے جو آدمی کو مانگنا چاہیے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ایک ہے، آپ فرماتے تھے، اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى. اے اللہ، میں تجھ سے مانگتا ہوں. کیا مانگتا ہوں؟ ہدایت مانگتا ہوں، تقوی، گناہوں سے بچنے کی صلاحیت، پرہیزگاری مانگتا ہوں، عفاف، پاک دامنی مانگتا ہوں، اور غنا مانگتا ہوں. تو اس میں غنا کی بھی دعا، مالداری کی یا دل کی غنا، دونوں آ جاتا ہے. اسی طرح سے ایک اور دعا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الفقر والقلۃ والذلۃ. اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں فقیری سے اور کمی سے اور ذلت سے. واعوذ بک ان اظلم او اظلم، اور میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس چیز سے کہ میں کسی پر ظلم کروں یا کوئی اور مجھ پر ظلم کرے. تو اس سے بھی معلوم ہوتا ہے اس میں فقر سے پناہ مانگی گئی ہے. اسی طرح سے ایک اور دعا ہے جس میں برکت کی دعا بھی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، اللہم اغفر لی ذنبی، اے اللہ میرے گناہوں کی مغفرت فرما دے، ووسع لی فی داری، اور میرے گھر میں وسعت دے، وبارک لی فی ما رزقتنی، اور جو رزق تو نے مجھ کو دیا ہے اس میں میرے لیے برکت دے دے. وبارک لی فی ما رزقتنی، اس کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے. تو یہ دعا بھی ایک ذریعہ ہے اللہ تعالیٰ سے رزق کی برکت کا. تو یہ کچھ کل ملا کے 18 چیزیں آج ہم نے دیکھیں جن سے ایک انسان کے رزق میں برکت ہوتی ہے اور اللہ اس کے رزق کو بڑھاتا ہے. ایک ایک کر کے میں آخر میں بتلا دیتا ہوں تاکہ آپ کو یاد رہے اور جو بعد میں آئیں ان کے لیے بھی واپس یاد دہانی ہو. نمبر 1، ایمان اور تقوی، ایمان کا اہتمام اور گناہوں سے بچنا. نمبر 2، بھلائی کے کاموں میں خرچ کرنا. نمبر 3، تجارت میں سچائی اور صفائی، صاف صاف بتا دینا. اسی طرح سے نمبر 4، اپنے اوقات میں سے عبادت کے لیے وقت فارغ کرنا، اللہ کی عبادت نہیں چھوڑنا. نمبر 5، توبہ اور استغفار، اپنے گناہوں سے توبہ اور استغفار کرنا. نمبر 6، تقوی، اللہ کے ڈر سے حرام سے بچنا، گناہوں سے بچنا، تو حرام کی طرف نہیں جانا، یہ بھی رزق کو بڑھاتا ہے. نمبر 7، اللہ نے جتنا دیا ہے اللہ پر اس سے راضی رہنا، ناراض نہیں ہونا، شکایت نہیں کرنا بلکہ قناعت کرنا. نمبر 8، اپنی زندگی کے تمام مسائل میں، رزق کے حصول میں، اپنی کوشش اپنے اسباب کی بجائے اللہ پر بھروسہ رکھنا. نمبر 9، صلہ رحمی کرنا، یعنی رشتہ داروں سے اپنے تعلق کو صحیح کرنا. نمبر 10، گھر میں آتے جاتے وقت میں سلام کرنا. نمبر 11، کھاتے وقت میں مل کر کھانا اور بسم اللہ کہنا. نمبر 12، کھانے کا جوش ختم کر کے کھانا. نمبر 13، کھانے کے اطراف سے کھانا، درمیان سے نہیں کھانا. اسی طرح سے نمبر 14، کھانے کے بعد پلیٹ صاف کر کے کھانا اور انگلیاں چاٹ لینا. نمبر 15، مہمان نوازی کرنا، لوگوں کو چھوٹا ہی کیوں نہ ہو اپنی طرف سے کھانے کی دعوت دینا اور ان سے دعا کا مطالبہ کرنا، اگر چاہے تو وہ بھی کر سکتا ہے جیسے صحابی نے کیا. نمبر 16، ضعفاء اور فقراء کو سماج میں بوجھ سمجھنے کی بجائے ان کو اپنے لیے اللہ کی نصرت اور رزق میں برکت کا ذریعہ سمجھنا اور ان کی خدمت کر کے ان کی دعا لینا. نمبر 17،
حج اور عمرے کی پابندی اور اس کا اہتمام کرنا. نمبر 18 اللہ تعالیٰ سے رزق کی برکت کی دعا کرنا. تو یہ باتیں آج ہم نے سیکھی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمارے رزق میں برکت دیں اور ہم سب کو حلال رزق حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائیں. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.